اگر آپ کے ٹھیکیدار نے بنیادیں بناتے ہوئے یہ کیمیکل نہیں استعمال کیا، یعنی پیڈلو پاؤڈر بنیادوں کے کنکریٹ میں نہیں ڈالا، تو پھر بنیادوں کی سیپیج آپ کے کنکریٹ سے ہوتے ہوئے اینٹوں کو ٹچ کرے گی اور پھر اوپر آپ کی چھت تک بھاگتی ہوئی چلی جائے گی۔ یاد رکھیے کہ اپنے بلڈر کو یہ ویڈیو دکھائیں کہ ہم مفت آپ کو سکھا رہے ہیں، اب بھی اگر آپ نہ سیکھیں اور مالک کی بلڈنگ کو سیپو سیپ کریں تو پھر تے بد دعا ہی تو انو ہے گی۔